अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद बिशमुल तेलंगाना में ज़बरदस्त बारिश की पेशकयासी, बाज़ अजला के लिए येलो अलर्ट जारी। महकमे पुलिस की मुलाजिमतों के लिए दरख्वास्त दाखिल करने की आखिरी तारीख में मजीद 6 दिन की तोसी। हैदराबाद दिशा इनकाउंटर फर्जी, सरपुरकर कमीशन ने पेश कर दी सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट। और रियासत बिहार में बारिश और बिजली गिरने से 37 अमवात। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना के बाज़ अजला में ज़बरदस्त बारिश की पेशकयासी की गई है। हैदराबाद के महकमे मौसमियात ने कहा है कि आइंदा 4 दिनों के दौरान रियासत के बाज़ अजला में ज़बरदस्त बारिश हो सकती है। अजला करीमनगर, भोपालपल्ली, पेद्दापल्ली, मुल्क, हनमकुंडा, वारंगल के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दूसरी जानिब हैदराबाद में अगले 48 घंटों के दौरान बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। वाज़ेह रहे कि आज शहर में मौसम अबरालूद रहा और बाद मुकामात से बारिश की इत्तलात मौसूल हुई हैं। तेलंगाना हुकूमत ने महकमे पुलिस में 17,291 मुलाजिमतों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों को दरखास्तें दाखिल करने की आखिरी तारीख में 26 मई तक तोसी कर दी है। 2 मई से उम्मीदवारों से दरखास्तें वसूल की जा रही थीं, जिसका आज 20 मई की रात 10 बजे इख्तिताम हो रहा है। लेकिन दरखास्त दाखिल करने की आखिरी तारीख में मजीद 6 दिनों की तोसी की गई है, जिससे मजीद लाखों नौजवान दरखास्तें दाखिल कर सकते हैं। क़ब्ल अज़ीं आज दिन में रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने महकमे पुलिस में भर्ती के लिए उम्मीदवारों की उम्र की हद को मजीद 2 साल तक बढ़ाने का फैसला किया है। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने ग्रेजुएट MLCP राजेश्वर रेड्डी की तरफ से तेलंगाना के नौजवानों के लिए उम्र की हद में इजाफा करने की दरखास्त का मुस्बत जवाब दिया। क्योंकि रियासत तेलंगाना में पहली मरतबा 95% मुकामी अफराद को मुलाजिमत फराहम करने के लिए नए जोनल सिस्टम पर अमल किया जा रहा है और कोरोना की वजह से गुज़िश्ता 2 साल से नौजवान बेरोजगार हैं। वज़ीर आला ने चीफ सेक्रेटरी और DGP को इस सिलसिले में फौरी कार्रवाई करने की हिदायत दी। सरपुरकर कमीशन ने वाज़ेह किया है कि हैदराबाद में दिशा मामले में हुआ इनकाउंटर फर्जी है। जस्टिस VS सरपुरकर कमीशन ने आज अपनी रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी। 387 सफ़हात पर मुश्तमिल रिपोर्ट में कमीशन ने ख्याल जाहिर किया है कि उस मामले में पुलिस मुलाजिमीन पर कत्ल के तहत मुकदमा दर्ज करके तहकीकात की जानी चाहिए। चीफ जस्टिस की ज़ेर क़यादत बेंच ने वाज़ेह किया कि दिशा मुलजिमीन के इनकाउंटर के केस में किस तरह की कार्रवाई की जानी चाहिए, उसका फैसला तेलंगाना हाई कोर्ट करेगी। वाज़ेह रहे कि हैदराबाद के मज़ाफ़ात में नौजवान लड़की की इज्तिमाई इस्मत रेजी और कत्ल की वारदात के बाद मुलजिमीन इनकाउंटर में मारे गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने दिशा कत्ल मुलजिमीन के इनकाउंटर वाक़े की तहकीकात के लिए रिटायर्ड जज पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमीशन तश्कील देने का ऐलान किया था। उसके लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट के साबिक़ जज VS सरपोरकर की सरबराही में ये कमीशन तश्कील दिया गया था। कमीशन में साबिक़ CBI ऑफिसर कार्तिकरण और VN रेखा शामिल थे। हैदराबाद के मज़ाफ़ात में 2 कमसीन बच्चे तालाब में ग़रक़ाब हो गए। ये वाक़या मलकारम में पेश आया। जवाहर नगर पुलिस के मुताबिक फरहानगर के रहने वाले रहीम अपने दोनों बच्चों 9 साला अयान और 7 साला अल्ताफ़ के हमरा कल सहर मुकामी तालाब गए हुए थे। उनके साथ उनकी बकरी भी थी। बकरी को उन्होंने वहाँ बांध दिया और कपड़े धो रहे थे कि अचानक बकरी ने रस्सी तोड़ी और कहीं चली गई। बकरी को पकड़ने के लिए रहीम गए हुए थे कि उनके दोनों बेटे तैरने के लिए पानी में उतरे और ग़रक़ाब हो गए। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के उस्ताद मोहतरम V मृत्युंजय शर्मा को तेलुगु ज़ुबान के सदर बनाने के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संस्कृत लेक्चरर एसोसिएशन के सदर ने मुतालबा किया है। इस मौके पर रियासत तेलंगाना में संस्कृत ज़ुबान के फ़रोग़ के लिए इक़दाम करने की भी अपील की गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने निखत ज़रीन को ख़वातीन के आलमी मुक्केबाजी चैम्पियनशिप में तिलाई तमगा जीतने पर मुबारकबादी पेश की है। उन्होंने कांसे का तमगा जीतने वाली मनीषा मून और प्रवीण हुडा को भी मुबारकबाद पेश की। अपने एक ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारे मुक्केबाजों ने हमारा सर फ़ख्र से ऊँचा किया है। ख़वातीन की आलमी मुक्केबाजी चैम्पियनशिप में शानदार तिलाई तमगा जीतने पर निखत ज़रीन को मुबारकबाद पेश की गई। मनीषा मून और प्रवीण हुडा को भी उसी मुकाबले में कांसे का तमगा जीतने पर नेक ख्वाहिशात।
واضح رہے کہ ہندوستانی مکے باز نکھت زرین نے استنبول میں خواتین کی IBA عالمی باکسنگ چیمپئن شپ میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ انہوں نے 52 کلو گرام زمرے کے فائنل میں تھائی لینڈ کی جمپنگ جوتامس کو 5-0 سے کراری شکست دی۔ اسی طرح نکھت عالمی باکسنگ چیمپئن شپ میں سونے کا تمغہ جیتنے والی 5ویں ہندوستانی خاتون بن گئی ہیں۔ سن 2018 کے بعد سے ہندوستان کا یہ پہلا سونے کا تمغہ ہے۔ اس وقت سرکردہ مکے باز میری کوئم نے سونے کا تمغہ حاصل کیا تھا۔ وہیں دوسری جانب 57 کلو گرام کے زمرے میں منیشا اور 63 کلو گرام کے زمرے میں پروین ہڈا نے سیمی فائنل مقابلوں کے بعد کانسے کے تمغے جیتے۔ ریاست بہار کے مختلف حصوں میں بجلی گرنے اور بارش سے مختلف واقعات میں 37 افراد فوت ہو گئے ہیں اور 13 زخمی ہوئے۔ متاثرین میں سے زیادہ تر اپنے کھیتوں میں کام کرنے والے کسان تھے۔ سب سے زیادہ 9 افراد بھاگلپور میں فوت ہوئے ہیں، جبکہ مظفر پور میں 7 اور ویشالی ضلع میں 3 افراد کی ہلاکت ہوئی ہے۔ کاتیہار، کشن گنج، دربھنگا اور نالندہ بشمول 17 اضلاع سے 18 اموات کی اطلاعات ہیں۔ بارش کی وجہ سے درختوں اور برقی کھمبوں کے ریلوے ٹریک اور سڑکوں پر گرنے کی وجہ سے آمد و رفت میں خلل پڑا۔ سماجوادی پارٹی کے سینئر قائد اعظم خان 27 ماہ بعد آخر کار جیل سے رہا ہو گئے۔ اعظم خان کو لینے ان کے بیٹے عبداللہ اعظم اور شیوپال یادو سیتاپور جیل پہنچے۔ واضح رہے کہ سپریم کورٹ نے کل ان کی عبوری ضمانت کی درخواست منظور کی تھی، تاہم اعظم خان کی رہائی کا پروانہ شام 5:30 بجے تک جیل نہیں پہنچ سکا تھا، جس کی وجہ سے وہ کل رہا نہیں ہو سکے اور انہیں آج رہا کیا گیا۔ اعظم خان سن 2020 سے جیل میں محروس تھے۔ اتر پردیش پولیس نے ان کے خلاف 88 مقدمات درج کیے تھے اور جمعرات کو سپریم کورٹ نے انہیں آخری اور 88ویں کیس میں عبوری ضمانت دی تھی۔ ریاست مہاراشٹر میں حکومت نے بیوہ خواتین سے متعلق ایک اہم فیصلہ کیا ہے۔ حکومت نے ریاست میں بیوگی کی رسم کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب بیوہ خواتین کو چوڑیاں توڑنے، سندور پہنچنے اور منگل سوتر نکالنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ مہاراشٹر حکومت نے اس رسم کو ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے اس کے لیے سرکولر بھی جاری کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ مہاراشٹر کے کچھ حصوں میں شوہر کی موت کے بعد خواتین کی چوڑیاں توڑنے، پیشانی سے سندور پہنچنے اور منگل سوتر نکال دینے کی رسم برس سے چلی آ رہی تھی۔ نوجوت سنگھ سدھو نے جمعہ کے روز پنجاب کی پٹیالہ کورٹ میں سرنڈر کر دیا ہے۔ نوجوت سنگھ سدھو کو سپریم کورٹ نے 19 مئی کو روڈ ریج معاملے میں 1 سال کی سزا سنائی تھی۔ یہ معاملہ 34 سال پرانا ہے۔ نوجوت سنگھ سدھو کے میڈیا مشیر سریندر دلال نے بتایا کہ نوجوت سنگھ سدھو نے چیف عدالتی مجسٹریٹ کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے۔ ان کی میڈیکل جانچ اور دیگر قانونی عمل اپنایا جا رہا ہے۔ نوجوت سنگھ سدھو کو 27 دسمبر سن 1988 کو پٹیالہ میں گاڑی پارکنگ کو لے کر 65 سال کے بزرگ گرنام سنگھ سے جھگڑا ہوا تھا۔ نوجوت سنگھ سدھو نے انہیں مکہ مارا تھا، بعد میں گرنام سنگھ کی موت ہو گئی۔ اسی معاملے میں سپریم کورٹ نے سدھو کو 1 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ سپریم کورٹ نے وارانسی کی گیان واپی مسجد تنازع کیس ڈسٹرکٹ جج کو منتقل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آج سہ پہر گیان واپی مسجد تنازع کی کیس کی سماعت کرنے والی بینچ نے کہا کہ اسے سول کیس کے حساسیت کو دیکھتے ہوئے کیس کو سول جج سینئر ڈویژن وارانسی سے ڈسٹرکٹ جج وارانسی کو منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں سپریم کورٹ نے گیان واپی مسجد کیس کو ڈسٹرکٹ جج وارانسی کو منتقل کرنے کا حکم دیا۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ یوپی جوڈیشنل سروسز کے سینئر اور تجربہ کار عدالتی افسر کیس کی سماعت کریں گے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ شیولنگ علاقے کے تحفظ اور مسلمانوں کو نماز پڑھنے کے لیے آسانی رسائی کے لیے 17 مئی کا اس کا عبوری حکم جاری کرے گا۔ اسی طرح سپریم کورٹ نے گیان واپی مسجد سے متعلق مسجد کمیٹی کی جانب سے دائر عرضی کی سماعت جولائی کے دوسرے ہفتے تک ملتوی کر دی ہے۔ شمالی کوریا میں ان دنوں کورونا نے کوہرام مچا رکھا ہے۔ وہاں 1 ہفتہ قبل ہی کورونا کا پہلا کیس سامنے آیا تھا۔ اس کے بعد سے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ حالات پر قابو پانے کے لیے فوج کو اتار دیا گیا ہے۔ کوریا میں کورونا نہ صرف اسی کے لیے پریشانی کا باعث ہے بلکہ یہ پوری دنیا کو بھی مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ WHO نے خبردار کیا ہے کہ شمالی کوریا جیسی جگہوں سے کورونا کا ایک نیا ویرینٹ پیدا ہو سکتا ہے۔ کوریا میں ویکسین نہ لگوانے والے لوگوں میں کورونا وائرس کے انفیکشن کے
کے اعلیٰ سطح تک پہنچنے کا خطرہ برقرار ہے۔ شمالی کوریا عالمی ادارے صحت کا رکن ہے، لیکن ایک الگ تھلگ ملک ہے۔ وہ اپنے پہلے کووڈ-19 کے قہر سے ہی چھٹکارا نہیں پا سکا ہے۔ ایسے میں ویکسین کی کمی اور میڈیکل انفراسٹرکچر کی کمی کی وجہ سے وہاں کورونا پھیلنے کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے۔ شمالی کوریا میں کورونا کی وبا کے بارے میں پوچھے گئے سوال کے جواب میں عالمی ادارے صحت کے ڈائریکٹر مائک رائن نے کہا کہ اگر کوئی ملک دستیاب طریقے استعمال نہیں کرتا ہے تو یقیناً یہ تشویشناک بات ہو سکتی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد بشمول تلنگانہ میں زبردست بارش کی پیش قیاسی، بعض اضلاع کے لیے یلو الرٹ جاری۔ محکمہ پولیس کی ملازمتوں کے لیے درخواست داخل کرنے کی آخری تاریخ میں مزید 6 دن کی توسیع۔ حیدرآباد دشا انکاؤنٹر فرضی، سرپورکر کمیشن نے پیش کر دی سپریم کورٹ میں رپورٹ۔ اور ریاست بہار میں بارش اور بجلی گرنے سے 37 اموات۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔